دیوبندیوں اور وہابیوں سے میرا ایک سوال، کیا بغیر باپ کے بچہ پیدا ہو سکتا ہے؟ کیا قمیض آنکھوں کی بینائی لوٹا سکتی ہے؟ کیا لاٹھی دریا کے دو حصے کر سکتی ہے؟ کیا لاٹھی 12 چشمے پیدا کر سکتی ہے؟ کیا پہاڑ اونٹنی پیدا کر سکتا ہے؟ کیا سورج واپس پلٹ سکتا ہے؟ کیا دن رک سکتا ہے؟ کیا مردہ زندہ ہو سکتا ہے؟ کیا کوئی کیڑے کی آواز سن سکتا ہے؟ کیا کوئی کیڑے دور سے کسی کو دیکھ سکتی ہے؟ کیا چڑیا فوج کو مار سکتی ہے؟ کیا آگ کسی کو چھوڑتی ہے؟ اگر جواب نہیں ہے تو کھول لو قرآن، ہر سوال کا جواب قرآن مجید میں موجود ہے۔ اگر جواب ہاں ہے تو پھر ولیوں پر پھونکتے کیوں ہو؟ جواب کا انتظار رہے گا۔ باقی وسلم۔